बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, पाक वतन टीवी के साथ मैं हूं फहद करीम। शामिल करेंगे अब तक की खास खबरें। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि मशकूक खतूत के मामले पर तहकीकात करवाएंगे ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं कि मशकूक खतूत के मामले पर तहकीकात लाजमी करवाएंगे। हम चाहते हैं कि दूध का दूध और पानी का पानी हो। इस्लामाबाद काबीना इजलास से खिताब करते उनका कहना था कि हमें इस मामले पर सियासत नहीं, जिम्मेदारी का मुजाहिरा करना चाहिए। वाज़ेह है कि गुज़श्ता रोज़ लाहौर हाई कोर्ट के 4 और सुप्रीम कोर्ट के 4 जजेस को धमकियां में इस खतूत मौसूल हुए, जिनका मुकदमा दर्ज कर दिया गया है। इससे कबल एक रोज़ कबल भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजों को पावर भरे 8 मशकूक खतूत मौसूल हुए, जिनमें डराए धमकाए जाने वाला निशान भी मौजूद था। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि मशकूक खतूत के मामले पर तहकीकात कराएंगे ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो। इस्लामाबाद में काबीना इजलास में खिताब उनका कहना था कि हमें इस मामले पर सियासत नहीं, जिम्मेदारी का मुजाहिरा करना चाहिए। वाज़ेह है गुज़श्ता रोज़ लाहौर हाई कोर्ट के 4 और सुप्रीम कोर्ट के 4 जजों को धमकियां में इस खतूत मौसूल हुई, जिनका मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। इससे एक रोज़ कबल इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 8 जजों को पावर भरे मशकूक खतूत मौसूल हुए, जिसमें डराने धमकाने वाला निशान मौजूद था। उन्होंने बताया कि 6 हाई कोर्ट के जजों के मामले पर सुप्रीम कोर्ट के साथ मीटिंग की रोशनी में काबीना मंजूरी के साथ फैसला किया कि इंक्वायरी कमीशन बनाया जाए। मोहतरम साबिक चीफ जस्टिस तसद्दुक़ जिलानी की मशावरत और रजामंदी के साथ कमीशन का नोटिफाई किया और टीओआर्स को भी नोटिफाई किया। शहबाज शरीफ ने कहा बाद में तसद्दुक़ जिलानी ने कमीशन की सरबराही से माज़रत कर ली और सुप्रीम कोर्ट ने परसों इस पर सुमोटो ले लिया और इसकी समाअत से सब आगाह हैं। अब सुप्रीम कोर्ट इस मामले को देखेगा। हमने अपनी जिम्मेदारी पूरी कर दी थी और फिर इसमें तब्दीली आई। शहबाज शरीफ का कहना था कि परसों हमने भरपूर मीटिंग की है और इन वजारतों से जिनकी जिम्मेदारी मुल्क की मईशत ठीक करने की है, इसमें SIFC का एक कलीदी किरदार भी है। मैंने ये फैसला किया कि मैं इन वजारतों का सेक्टोरल रिव्यू करूँगा ताकि इनके मसाइल को तेज़ी से हल करूँ और मुल्क के चैलेंज से निपटें। हमें महंगाई बेरोजगारी में कमी लाने के लिए दिन रात काविशें करना है और हम तेज़ी से कदम उठा रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने बताया कि आलमी मालियाती फ़ंड जो स्टैंड बाई एग्रीमेंट था $1.1 अरब का, वो इस महीने बोर्ड की मंजूरी के बाद मिल जाएगा और वज़ीर ख़जाना वाशिंगटन जा रहे हैं। वहाँ पर स्प्रिंग मीटिंग होगी और IMF के साथ नए प्रोग्राम के हवाले से इजलास होगा। हम समझते हैं कि इसका एक और प्रोग्राम हमारे लिए ज़रूरी है। इससे मईशत में इस्तेहकाम आएगा और मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए हम एक नए एतमाद के साथ काम कर सकेंगे। इस नए मुआहदे में IMF की शराइत आसान न होंगी, मगर हमारी सोच ये होनी चाहिए कि गरीब तबके पर बोझ कम पड़े और इन पर इस दबाव को डाला जाए जो उसे उठा सकते हैं। उनका कहना था कि FBR की डिजिटलाइजेशन पर पूरी तरह काम हो रहा है और इस महीने में कंसल्टेंट्स तैनात हो जाएंगे। इस प्रोग्राम पर अमल दरामद किया जाएगा। IT के हवाले से भी हमने इजलास किया। मुझे उम्मीद है कि हम इस पर भी एक हतमी फैसले पर पहुँच जाएंगे। IT एक बहुत बड़ा शोबा है और कोशिश है कि इसमें हम कामयाब होंगे। शहबाज शरीफ ने कहा खसारे में चलने वाले PIA के ऊपर काम हुआ है और उम्मीद है कि जो शेड्यूल तय किया गया इसके निष्कारी का इस पर अमल दरामद होगा। एयरपोर्ट्स की आउटसोर्सिंग के लिए एक तरक्या की कंपनी पाकिस्तान पहुंच रही है। इनसे सबसे मुलाकात करेंगे ताकि इनको बताएंगे पाकिस्तान में कितनी सलाहियत है, कितना खूबसूरत है पाकिस्तान। रहनुमा मुस्लिम लीग नून ने कहा कि इसमें सिर्फ इस्लामाबाद एयरपोर्ट शामिल है। लाहौर और कराची पोर्ट्स के लिए जल्द एक इजलास तलब करूँगा। शहबाज शरीफ को कहना था कि मैं खुद दासू गया, सफ़र के साथ वहाँ चीनी वर्कर से मुलाकात की और इन्हें तसल्ली दी। चीनी वक्त भी आया था, वज़ारत ख़ारिजा से जो मायतें थीं उनको भी पहुँचा दिया गया और इस पर तेज़ी से काम जारी है कि कैसे इन चीनी वर्कर्स की सिक्योरिटी पर फूल प्रूफ काम किया जाए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ईद के बाद इंतखाबात में मुबैना धांधली के खिलाफ एहतजाज का ऐलान कर दिया। रावलपिंडी में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए रहनुमा PTI असद कैसर ने कहा कि हम ईद के बाद भरपूर तहरीक चलाएंगे और हम अगले इजलास में जलसों का शेड्यूल जारी करेंगे। उनका कहना था कि इसका बुनियादी मकसद आइन और कानून की बालादस्ती, उसके बगैर मुल्क आगे नहीं बढ़ सकता। जो हमारे जजेस पर जुल्म हुआ, जो ख़त आया, तो क्या इस मुल्क में कानून मौजूद है? ये तो उन्होंने मुल्क को बनाना रिपब्लिक बना दिया है। खैबर पख्तूनख्वा से संगीन शिकायत मौसूल हो रही हैं। ये मुल्क के खिलाफ साजिश है कि इस सूबे को नुमाइंदगी से महरूम किया जा रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ईद के बाद इंतखाबात में मुबैना धांधली के खिलाफ एहतजाज का ऐलान कर दिया। रावलपिंडी में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए रहनुमा PTI असद कैसर ने कहा कि हम ईद के बाद भरपूर तहरीक चलाएंगे और हम अगले इजलास में जलसों का शेड्यूल जारी करेंगे। उनका कहना था कि इसका बुनियादी मकसद आइन और कानून की बालादस्ती, इसके बगैर मुल्क आगे नहीं बढ़ सकता। जो हमारे जजेस पर जुल्म हुआ, जो ख़त आया, तो क्या इस मुल्क में कानून मौजूद हैं? ये तो उन्होंने मुल्क को बनाना रिपब्लिक बना दिया है। खैबर पख्तूनख्वा से संगीन शिकायत मौसूल हो रही हैं। ये मुल्क के खिलाफ साजिश है कि इस सूबे को नुमाइंदगी से महरूम किया जा रहा है। उन्होंने बताया कि इमरान खान ने अपने नज़रिए के लिए जदोजहद जारी रखने का पैगाम दिया। खबर अज़ीम मीडिया से बातचीत करते हुए अयूब ने कहा कि हमारा एक बड़ा इत्तेहाद बन चुका है और इसका एक निकाती एजेंडा है कि पाकिस्तान में आइन और कानून की बालादस्ती हो। उन्होंने कहना था कि हम अदलिया के साथ खड़े हैं और हम उम्मीद करते हैं कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल और सुप्रीम कोर्ट ख़त के मामले पर फुल कोर्ट बेंच बनाकर इसकी समाअत करेगा और इन इदारों को कैफरे के डार तक पहुँचाया जाएगा। उन्होंने बताया कि साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने फोकल पर्सन की कमेटी का ऐलान किया, जिसमें शिबली फराज, अली जफ़र, नईम पंजूता, बैरिस्टर गौहर शामिल हैं।
عمر ایوب نے بتایا کہ کسی کے خیالوں میں یہ نہیں ہونا چاہیے کہ بشریٰ بی بی عمران خان کی کمزوری ہیں، بلکہ وہ تو ان کی طاقت ہیں. ان کے کھانے میں زہر ملایا تھا، ان کو کافی تکلیف ہوئی. ہم مطالبہ کرتے ہیں بشریٰ بی بی کا طبی معائنہ شوکت خانم کے ڈاکٹروں کی موجودگی میں کیا جائے. بعد ازاں شبلی فراز نے کہا پی ٹی آئی کو پاکستان نے مینڈیٹ دیا اور اسے چرا لیا گیا. اب ہمیں اس مینڈیٹ کی حفاظت کے لیے جدوجہد کرنی ہے. یہ ہم عدالتوں میں کریں گے. ہمیں فارم 45 اور فارم 47 میں فرق کرنا ہوگا. جو منتخب نہیں ان کو اقتدار میں بٹھانے سے سیاسی و معاشی استحکام نہیں آ سکے گا. ملک میں جو مہنگائی ہے وہ انہی باتوں کا نتیجہ ہے. یہ 22 کروڑ کا ملک ہے اور یہ برداشت نہیں کر سکتے کہ کسی کی تمام تر مصائب کے پیش نظر کسی افراتفری کا شکار ہوں. الرحمن الرحیم. عمر ایوب صاحب نے تو ملاقات کے حوالے سے پوری ڈیٹیل آپ کے سامنے رکھی ہے. میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ آج جو ہماری ڈسکشن ہوئی پولیٹیکل ایشوز پہ بھی ڈسکشن ہوئی اور باقی جو ہے نا عمر ایوب صاحب اس کی جو ایکسپلینیشن وہ دے دیں گے. میں ایک بات بالکل کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ عید کے بعد ہم ایک بھرپور طریقے سے تحریک لانچ کر رہے ہیں اور جو پولیٹیکل پارٹیز جو ہمارے ساتھ ہمیں الائز بن گئی ہیں جس میں محمود چکزئی صاحب، اختر مینگل صاحب، جماعت اسلامی، MWM اور پاکستان تحریک انصاف اور سنی تحریک، تو یہ انشاءاللہ ہماری نیکسٹ میٹنگ جو ہے نا کوئٹہ میں ہوگی 12 تاریخ کو اختر مینگل صاحب کے گھر پہ. وہاں سے ہم پورے ملک میں جلسوں کا شیڈول دیں گے اور وہ جلسے جو ہے نا کراچی میں، لاہور میں، اسلام آباد، پنڈی اور سندھ، اندور سندھ میں، باقی پورے پاکستان میں ایک جلسوں کا ایک شیڈول دے رہے ہیں. اور سب سے پہلا جلسہ جو ہے نا پشین میں ہوگا اور دوسرا بھی بلوچستان میں سوچا جا رہا ہے. تو یہ اس کی جو بنیادی مقصد ہے کہ پاکستان میں قانون اور آئین کی بالادستی، جب تک اس ملک میں قانون بالادست نہیں ہوگا، جب تک تمام شہریوں کے حقوق برابر نہیں ہوں گے، اس وقت تک یہ ملک آگے نہیں بڑھ سکتا. یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ جس طرح ہمارے ججز جو اس وقت ان کے خلاف جو انہوں نے ظلم کیا، ان کے اوپر جو انہوں نے دباؤ ڈالا، جو انہوں کی خط آیا ہے، اس سے آپ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ لافل کنٹری ہے. کیا یہ ملک اس طرح ہوتے ہیں؟ یہ تو انہوں نے بنانا ریپبلک بنا دیا. اور انٹرسٹنگلی آج ہمارے KPK کی چیف جسٹس کی جو اسٹیٹمنٹ آئی ہے اس پہ بھی ہمیں تشویش ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ سپریم کورٹ جو ہے نا جو میرٹ کو سامنے رکھتے ہوئے جو ہمارے چیف جسٹس ہے ان کو بھی جو ہے نا انٹرٹین کرنا چاہیے اگر کوئٹہ کے ہونا چاہیے. کیونکہ ہمارے KPK میں ایک اس وقت بہت سیریس کنسرن آ رہے ہیں کہ آپ ہماری حکومت کو اپنی من پسند آفیسر نہیں دے رہے ہیں، آپ ہمارے فنڈ ریلیز نہیں کروا رہے ہیں، آپ جو ہے نا سینٹ میں ہمارے الیکشن کو آپ نے ملتوی کیا تاکہ ہماری نمائندگی نہ ہو. تو اس صورتحال میں آپ خیبر پختونخوا کو کیا میسج دے رہے ہیں؟ کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک صوبی نے اگر تحریک انصاف کو اتنی باری مینڈیٹ سے ووٹ دیا ہے آپ اس کو سزا دے رہے ہیں؟ تو خیبر پختونخوا کی رویہ جو ہے نا کسی بھی طور قابل قبول نہیں ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ملک کی انٹیگریٹی اور ملک کی جو ہے نا یہ فیڈریشن کے خلاف سازش ہے. اس لیے میرا مطالبہ ہے پوری قوم سے، انشاءاللہ ہم امید رکھتے ہیں کہ یہ تحریک میں قوم ہمارے ساتھ ہوگی. عمران خان، آپ ایک بات آج جو عمران خان نے اس کا جو میسج تھا وہ یہ تھا کہ جو ہمارا نظریہ ہے اس نظریے کے لیے اپنی جدوجہد جاری رکھیں گے. السلام علیکم. آج ہمارے اپنے قیدی نمبر 804 وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی. یہ 8ویں دفعہ یہاں پہ آ رہا ہوں اور 8ویں دفعہ میں دوسری بار ملاقات ہو رہی ہے. بہت کم وقت کے لیے ملاقات ہوئی اور الحمدللہ جو خان صاحب کا میسج پاکستان کی عوام کے لیے ہے وہ یہی ہے کہ جو ہمارا چرایا ہوا مینڈیٹ ہے 8 فروری کا، اس کے لیے ہم نے جستجو جاری رکھنی ہے. اس وقت جو عدلیہ کے ساتھ بالخصوص وزیر اعظم عمران خان صاحب نے اس چیز پہ بہت زور دیا کہ ہم لوگ عدلیہ کے ساتھ کھڑے تھے، کھڑے ہیں اور کھڑے رہیں گے. اور 6 ججز جو ہمارے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اوپر جس قسم کی انٹیلیجنس ایجنسیز نے ان کے اوپر زور لگایا، ان کو دھمکایا، ہم لوگ ان کے ساتھ کھڑے ہیں. اور جس طرح کہ ایک جج صاحب کے داماد کو زدوکوب کیا گیا، ٹارچر کیا گیا، لوور جوڈیشری کے ججز کو زدوکوب کیا گیا اور ان کے اوپر پریشر ڈالا گیا صرف اس لیے کہ وہ قیدی نمبر 804 وزیر اعظم عمران خان صاحب کے خلاف فیصلے دیں. تو ہم لوگ اپنی جوڈیشری کے ساتھ کھڑے ہیں اور ہم لوگ یہ امید رکھتے ہیں کہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل اور سپریم کورٹ فل بینچ بنا کے اس کی ہیئرنگ کرے اور جن لوگوں نے یہ کام کیا ہے ان کو کیفر کردار تک ضرور ان انٹیلیجنس ایجنسیز کو پہنچانا چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے
फोकल पर्सनस की कमेटी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, वो भी उन्होंने अनाउंस की है, जिस पे मेरे दाएं तरफ शिबली फराज साहब हैं, जिस पे इंतज़ार पंजोता साहब हैं, बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब हैं, बैरिस्टर गौर साहब हैं, और मुजना चीज़ को उन्होंने उस पर नॉमिनेट किया कि यहाँ पे जो हमारे साथी जिन्होंने मुलाकातों के लिए आना है उनका तरीक़ाकार हमने तय करना है, और वो हम लोग यहाँ पे पार्टी के हवाले से करेंगे। दूसरी अहम बात यह है कि बुशरा बीबी, किसी को ये उनके ख्याल गुमान में नहीं होना चाहिए कि खुदा न खास्ता वो इमरान खान साहब की कमज़ोरी है। बुशरा बीबी वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की ताकत है, वो खड़ी रही हैं, खड़ी रहेंगी इंशाअल्लाह ताला, और खड़ी हैं इमरान खान साहब के साथ। उनके खाने में जहर मिलाया गया था, उनको काफ़ी तकलीफ़ हुई थी, और उसका अभी मेडिकल चेकअप होने जा रहे हैं, उनका होगा, और इंशाअल्लाह ताला शौकत खानम के जो डॉक्टर हजरात हैं उनकी मौजूदगी में, ये हमारी डिमांड है कि उनकी मौजूदगी में हो, और ये चीज़ें थी आपके सामने हमने रखनी थी, और खान साहब का मैसेज है। और हमारी ये तहरीक ईद के बाद मेरे यहाँ पे बाईं तरफ असद कैसर साहब मौजूद हैं। हमारी एक ग्रैंड अलायंस, पॉलिटिकल अलायंस बन चुकी है, जिसका जलसा भी होगा, मुख्तलिफ पार्टीज़ उसमें है, और उसका एक नुकाती एजेंडा है, और वो है पाकिस्तान में आइन और कानून की बालादस्ती। असद कैसर साहब, ओवर टू यू जनाब। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हमाद अजहर ने अपने खिलाफ दर्ज मुकदमात की तफसीलात के लिए लाहौर हाई कोर्ट से रुजू कर दिया। हमाद अजहर ने अपनी दरख्वास्त में इंस्पेक्टर जनरल पंजाब पुलिस, एंटी करप्शन समेत दीगर इदारों को फरीक बनाया है और मौक़िफ़ इख्तियार किया कि सियासी बुनियादों पर मुकदमात बनाए गए हैं। दरख्वास्त गुजार का इन दर्ज मुकदमात से कोई ताल्लुक नहीं। हमाद अजहर ने इस्तदा की कि दरख्वास्त गुजार को इसके खिलाफ दर्ज मुकदमात और नामालूम मुकदमात की तफसीलात फराहम की जाएँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हमाद अजहर ने अपने खिलाफ दर्ज मुकदमात की तफसीलात के लिए लाहौर हाई कोर्ट से रुजू कर दिया। हमाद अजहर ने अपनी दरख्वास्त में इंस्पेक्टर जनरल पंजाब पुलिस, एंटी करप्शन समेत दीगर इदारों को फरीक बनाया है और मौक़िफ़ अपनाया कि सियासी बुनियादों पर मुकदमात बनाए गए हैं। दरख्वास्त गुजार का इन दर्ज मुकदमात से कोई ताल्लुक नहीं। हमाद अजहर ने इस्तदा की कि दरख्वास्त गुजार को इसके खिलाफ दर्ज मुकदमात और नामालूम मुकदमात की तफसीलात फराहम की जाएँ। पीटे रहनुमा ने इस्तदा की कि अदालत दरख्वास्त गुजार को मुतालिका अदालतों से रुजू करने का मौका फराहम करे। वाज़ेह है कि गुज़श्ता हफ्ते पेशावर हाई कोर्ट ने हमाद अजहर की 51 मुकदमात पर राहदारी ज़मानत मंजूर की थी। दरख्वास्त गुजार के वकील ने अदालत को बताया था कि हमाद अजहर के खिलाफ 51 मुकदमात दर्ज हैं, बाकी का अभी पता नहीं कितने हैं। लाहौर, वाकेंट, रावलपिंडी, फैसलाबाद और दीगर शहरों में इनके खिलाफ FIR दर्ज की गई। राहदारी ज़मानत मिलने के बाद हमाद अजहर ने पेशावर हाई कोर्ट में मीडिया से गुफ्तगू में कहा था कि गुज़श्ता 8 माह से मुल्क के कानून का मजाक बनाया गया। एक वक्त में मेरे ऊपर 51 मुकदमात बनाए गए। उन्होंने कहा कि अज़लिया, जमहूरियत, इंसानियत किसी को नहीं छोड़ा गया। मुझ पर और मेरे घर वालों पर जो गुजरा उस पर दुख है। आज मुल्क कहाँ खड़ा है? जजेस क्या कहते हैं? उन्होंने कहना था कि 2/3 अक्सरियत से जीतने वाली जमात को हराया गया। आने वाले 2 दिनों के दौरान प्रेस कॉन्फ्रेंस करूंगा जिसमें तमाम तफसीलात बयान करूंगा। वाज़ेह के सानी है 9 मई के बाद हमाद अजहर के खिलाफ भी दहशतगर्दी और मुख्तलिफ इल्ज़ामात के तहत मुकदमात दर्ज हैं और वो गुज़श्ता कई माह से रूपोश हैं। अमरीकी महकमा ख़ारिजा ने कहा है कि अमेरिका और पाकिस्तान की सिक्योरिटी पार्टनरशिप को बढ़ाने के लिए काम जारी रखेंगे। वाशिंगटन में न्यूज़ ब्रीफिंग के दौरान मैथ्यू मिलर ने जोर दिया कि अफगानिस्तान को भेजे जाने वाली बैनुल-अक़वामी इमदाद अफ़गान बाशिंदों तक पहुँच जाए जिन्हें इस इमदाद की ज़रूरत है। प्रेस ब्रीफिंग के दौरान जब मैथ्यू मिलर से वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से आलमी अमन और इलाक़ाई सलामती के अहदाफ पर अमरीका के साथ ताउन की पेशकश के बारे में पूछा गया तो मैथ्यू मिलर ने कहा कि अमरीका भी इस तरह के ताउन के लिए तैयार है। अमरीकी महकमा ख़ारिजा ने कहा कि अमरीका और पाकिस्तान की सिक्योरिटी पार्टनरशिप को बढ़ाने के लिए काम जारी रखेंगे। वाशिंगटन में न्यूज़ ब्रीफिंग के दौरान मैथ्यू मिलर ने जोर दिया कि अफगानिस्तान को भेजे जाने वाली बैनुल-अक़वामी इमदाद अफ़गान बाशिंदों तक पहुँच जाए जिन्हें ज़रूरत है। प्रेस ब्रीफिंग के दौरान जब मैथ्यू मिलर से वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से आलमी अमन और इलाक़ाई सलामती के अहदाफ पर अमरीका के साथ ताउन की पेशकश के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा कि अमरीका में भी इस तरह के ताउन के लिए तैयार हैं। याद रहे कि वज़ीर-ए-आज़म ने यह पेशकश इस हफ्ते के शुरू में अमरीकी सदर जो बाइडन के एक दोस्ताना ख़त का जवाब देते हुए की थी जिसमें 2 तरफ़ा ताल्लुकात को मजबूत बनाने की ख्वाहिश का इजहार किया गया था। तर्जुमान मैथ्यू मिलर ने कहा कि हम अमरीका और पाकिस्तान के दरमियान सिक्योरिटी पार्टनरशिप को बढ़ाने पर काम जारी रखेंगे। जब उनसे पूछा गया कि कालादम तहरीक तालिबान पाकिस्तान TTP और दीगर अस्करियत पसंद ग्रुपों से लड़ने में अमरीका पाकिस्तान की किस तरह मदद कर सकता है तो उन्होंने जवाब दिया कि हमने इस पर मुतअद्दिद बात की है कि यह हमारी अव्वली तरजीह है और रहेगी। इस दौरान एक सहाफ़ी ने सवाल किया कि अमेरिका भारत में अपोजिशन रहनुमाओं की गिरफ्तारी की मज़म्मत कर रहा है लेकिन पाकिस्तान में ऐसे ही हालात को नज़रअंदाज किया गया, जिस पर मैथ्यू मिलर ने एतराज़ करते हुए कहा कि मैं इससे इत्तेफाक नहीं करूँगा। हमने मुतअद्दिद मौक़े पर वाज़ेह किया कि हम चाहते हैं कि पाकिस्तान में हर एक के साथ कानून की हुक्मरानी के मुताबिक सलूक किया जाए। भारतीय इंटेलिजेंस ऑपरेटर की जानिब से न्यूयॉर्क में एक सिख वकील को कत्ल करने की मुबैना कोशिश के हवाले से पूछे गए सवाल के जवाब में मैथ्यू मिलर ने कहा कि सिख रहनुमा के कत्ल की शफाफ तहकीकात चाहते हैं। हम भारतीय तहकीकात के नतीजे का इंतज़ार कर रहे हैं। अफगानिस्तान में अस्करियत पसंदों तक पहुँचने वाली अक़वाम मुत्तहिदा की इमदाद के बारे में एक और सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि
شراکت داروں سے کہتے ہیں کہ یہ یقینی بنایا جائے کہ امداد ان تک پہنچے جنہیں اس کی ضرورت ہے۔ امداد کی فراہمی سے متعلق تشویش ہو تو ہمارے پاس منصوبے اور پروٹوکول موجود ہیں۔ افغان طالبان کے ایک سینئر رہنما نے اعتراف کیا ہے کہ پاکستان میں ایک کالعدم عسکریت پسند تنظیم کی سرگرمیوں کے سبب عالمی برادری کی انگلیاں افغانستان کی جانب اٹھ رہی ہیں۔ انہوں نے کالعدم تحریک طالبان پاکستان اور اسلام آباد پر زور دیا کہ وہ قیام امن کی خاطر مل بیٹھ کر مذاکرات کریں۔ افغانستان میں طالبان حکومت کے نائب وزیر داخلہ محمد نبی عمری نے جنوب مشرقی قصبے خوست میں افطار کی ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہم حکومت پاکستان سے کہتے ہیں اور جو بھائی ان سے لڑ رہے ہیں ان کو مشورہ دیتے ہیں کہ ساتھ بیٹھیں اور بات چیت کریں۔ افغان طالبان کے ایک سینئر رہنما نے اعتراف کیا کہ پاکستان میں کالعدم عسکریت پسند تنظیم کی سرگرمیوں کے سبب عالمی برادری کی انگلیاں افغانستان کی جانب اٹھ رہی ہیں۔ انہوں نے کالعدم تحریک طالبان پاکستان اور اسلام آباد پر زور دیا کہ وہ قیام امن کی خاطر مل بیٹھ کر مذاکرات کریں۔ افغانستان میں طالبان حکومت کے نائب وزیر داخلہ محمد نبی عمری نے جنوب مشرقی قصبے خوست میں افطار کی ایک تقریب سے خطاب کرتے کہا کہ ہم حکومت پاکستان سے کہتے ہیں اور جو بھائی ان سے لڑ رہے ہیں ان کو مشورہ دیتے ہیں کہ ساتھ بیٹھیں اور بات چیت کریں۔ افغان طالبان نجی طور پر پاکستان اور کالعدم ٹی ٹی پی پر براہ راست مذاکرات کے لیے زور دیتے آئے ہیں تاکہ 2 دہائیوں پر محیط یہ تنازع ختم ہو جس میں ہزاروں جانیں ضائع ہوئیں اور قبائلی علاقے میں لوگوں کی بڑی تعداد میں نقل مکانی دیکھی گئی، لیکن یہ پہلا موقع ہے جب افغان طالبان کی کسی سینئر شخصیت نے اس موضوع پر اعلانیہ بات کی۔ انہوں نے نہ صرف پاکستان اور کالعدم ٹی ٹی پی کے درمیان براہ راست بات چیت کا مطالبہ کیا بلکہ عسکریت پسند گروہ کو تنقید کا نشانہ بھی بنایا۔ افغان حکومت کی جانب سے ماضی میں دونوں فریقین کے درمیان بات چیت میں سہولت کاری فراہم کرنے کی کوشش تعطل کا شکار ہے۔ پاکستان دہشت گردوں کو پناہ گاہیں فراہم کرنے کا الزام افغانستان پر عائد کرتا ہے، کالعدم ٹی ٹی پی کے خلاف کارروائی پر زور دیتا ہے۔ افغان طالبان نے سختی سے اس بات پر تردید کی کہ کالعدم ٹی ٹی پی افغان سرزمین استعمال کر رہی ہے۔ انہوں نے پاکستان پر زور دیا کہ اپنے اندرونی سیکورٹی مسائل کا حل اپنی سرحدوں کی حدود میں ہی تلاش کریں۔ مارچ میں شمالی وزیرستان میں خودکش حملے میں 7 فوجیوں کی شہادت کے ردعمل میں پاکستان نے افغانستان کے علاقے خوست اور پکتیکا میں فضائی حملے کیے، جس کے بعد سے دونوں ممالک کے درمیان تعلقات کشیدہ ہیں۔ نائب وزیر داخلہ محمد نبی عمری نے کہا کہ ہم نے جنگ اور انقلاب دیکھا ہے، یہ جنگیں اور انقلابات اپنے پیچھے بیواؤں اور یتیموں کو چھوڑ جاتے ہیں، وطن اور معیشت کو تباہ کر دیتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اب دنیا بہانہ بناتی ہے کہ یہاں افغانستان میں دہشت گرد موجود ہیں اور القاعدہ موجود ہیں۔ میں قسم کھاتا ہوں کہ ہماری معلومات کے مطابق افغانستان میں القاعدہ کا ایک بھی رکن نہیں ہے۔ تاہم نائب وزیر داخلہ نے افغانستان میں کالعدم ٹی ٹی پی کی موجودگی پر کوئی بات نہیں کی۔ محمد نبی عمری نے پاکستان اور کالعدم ٹی ٹی پی کو خبردار کیا کہ دونوں فریق جنگ نہیں جیت سکتے۔ افغان طالبان کے تجربے کا حوالہ دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ پاکستان 1 کروڑ افرادی قوت کی حامل مضبوط فوج ہونے کے باوجود اپنے مخالفین کا قلع کما نہیں کر سکتا، اس طرح کالعدم ٹی ٹی پی بھی یہ جنگ نہیں جیت سکتی۔ افغان طالبان نے اس کے لیے جنگ جیتی کیونکہ پوری افغان قوم ان کے پیچھے کھڑی ہے، انہیں خوراک اور رہائش فراہم کرتی ہے۔ انہوں نے افغان طالبان کے تجربے کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ ہم پاکستان سے لڑنے والے بھائیوں سے کہتے ہیں کہ خواہ اس لڑائی کو جہاد کہیں یا جنگ، ان کے کام میں ہم مداخلت نہیں کرتے، لیکن ان کو یہ بھی ہمارا مشورہ ہے کہ اگر وہ نظام یعنی ریاست کے خلاف لڑ رہے ہیں تو چاہے آپ 100 سال تک نظام کے خلاف لڑیں، آپ جیت نہیں سکتے۔ اسی اسنا میں محمد نبی عمری نے ایک بار پھر کالعدم ٹی ٹی پی کا نام لیے بغیر ان پر طنز کیا کہ اسے ممکنہ طور پر پاکستانی عوام میں بڑے پیمانے پر حمایت حاصل نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں اس سے کوئی لینا دینا نہیں، لیکن یہ لڑائی ہمارے لیے مشکلات پیدا کر رہی ہے۔ پاکستان میں اس تنازع کے پھیلاؤ سے افغانستان کی صورتحال متاثر ہوتی ہے۔ یہ فوری طور پر واضح نہیں ہو سکا کہ افغانستان کی ایک اعلیٰ شخصیت نے کیسے ایک ایسے مسئلے پر لب کشائی کی جس پر افغان قیادت حساسیت کے سبب اعلانیہ گفتگو سے گریز کرتی ہے۔ پاکستان کے بیان کردہ پالیسی اب تک یہ رہی ہے کہ وہ کالعدم ٹی ٹی پی کے ساتھ کسی بھی قسم کی براہ راست مذاکرات کا حصہ نہیں بنے گا اور افغان گروپ دوحہ معاہدے کی شرائط کے تحت کالعدم ٹی ٹی پی کے خلاف کارروائی کرنے کا پابند ہے۔ باوثوق ذرائع نے بتایا پاکستان نے بشام میں چینی باشندوں کے قتل میں ٹی ٹی پی کے ملوث ہونے کے شواہد اکٹھے کر لیے۔ ان شواہد کا چین کے ساتھ اشتراک کیا جائے گا جو ممکنہ طور پر اسے افغانستان کے ساتھ زیر بحث لائے گا۔ افغانستان میں چین ایک بڑا سرمایہ کار رہا ہے اور دونوں ممالک میں اعلیٰ سطحی سفارتی موجودگی رکھتا ہے۔ حال ہی میں چین نے باضابطہ طور پر افغانستان کے سفیر کو خبر کھیلوں کی دنیا سے قومی فاسٹ بالر احسان اللہ کی انجری کی غلط تشخیص پر چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ پی سی بی محسن نقوی نے شدید برہمی کا اظہار کیا ہے۔ پی سی بی کے ڈاکٹرز کی جانب سے احسان اللہ کی انجری کی غلط تشخیص کی گئی تھی، جس کے نتیجے میں پی ایس ایل کی تاریخ میں تیز ترین گیند کرنے والے باؤلر کافی عرصہ سے کرکٹ سے باہر ہیں۔ ذرائع کے مطابق چیئرمین پی سی بی محسن نقوی پی سی بی کے ڈاکٹر کی کوتاہی پر ان کے خلاف ایکشن لیں گے۔ قومی فاسٹ بالر احسان اللہ کی انجری کی غلط تشخیص پر چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ محسن نقوی نے شدید برہمی کا اظہار کیا ہے۔ پی سی بی کے ڈاکٹرز کی جانب سے احسان اللہ کی انجری کی غلط تشخیص کی گئی تھی، جس کے نتیجے میں پی ایس ایل کی تاریخ میں تیز ترین گیند کرنے والے باؤلر کافی عرصے سے کرکٹ سے باہر ہیں۔ ذرائع کے مطابق چیئرمین پی سی بی محسن نقوی پی سی بی کے ڈاکٹر کی کوتاہی پر ان کے خلاف ایکشن لیں گے۔ پاکستان سپر لیگ کی فرنچائز ملتان سلطانز کی نمائندگی کرنے والے احسان اللہ نے لیگ کے 8ویں ایڈیشن میں عمدہ کارکردگی سے شہرت حاصل کی تھی اور اس وجہ سے انہیں گزشتہ سال نیوزی لینڈ کے خلاف سیریز کے لیے پاکستان کے اسکواڈ میں شامل کیا گیا تھا۔ تاہم اسی سیریز میں وہ کوہنی کی انجری کا شکار ہوئے اور ایشیا کپ اور ورلڈ کپ جیسے بڑے مقابلوں سے باہر ہو گئے
اور اس سال پاکستان سپر لیگ میں بھی اپنی فرنچائز کی نمائندگی نہ کر سکے. اب یہ انکشاف ہوا ہے کہ احسان اللہ کے کوہنی کی پاکستان کرکٹ بورڈ کے ڈاکٹرز نے غلط سرجری کی تھی، جس کی وجہ سے ان کی انجری مزید سنگین نوعیت اختیار کر گئی. لاہور میں انجری کی غلط تشخیص کے بعد ناکام انجری نے ان کی حالت سدھارنے کی بجائے مزید بگاڑ دی. اب اس غلط سرجری کے پیدا ہونے والے بگاڑ کو سدھارنے کے لیے ان کی برطانیہ میں سرجری کی ضرورت ہے. اس حوالے سے ملتان سلطان سے مالک علی ترین نے سماجی رابطوں کی ویب سائٹ ایکس پر بتایا کہ جب احسان اللہ لاہور کی NCA میں ریہیب کر رہے تھے تو وہ اپنے اہل خانہ کے ساتھ اپارٹمنٹ پہ رہ رہے تھے اور ان کو کرایہ اور رہنے کے تمام اخراجات ملتان سلطان سے برداشت کر رہی تھی. انہوں نے کہا تھا کہ انجری کے باوجود ہم نے احسان کو اپنی ٹیم میں برقرار رکھا تھا تاکہ وہ فیزیو وغیرہ کے ساتھ کام کر سکیں. اب ہم انہیں انگلینڈ لے جا رہی ہیں جہاں دنیا کے ماہر سرجن ان کی تشخیص کریں گے. علی ترین نے بتایا کہ ابھی احسان اللہ سوات میں اپنے گھر واپس لوٹ گئے تاکہ انگلینڈ والے روانگی سے قبل اہل خانہ کے ساتھ وقت گزار سکیں. انہوں نے بھی تصدیق کی کہ فاز بالر کی انجری کی غلط تشخیص ہوئی تھی اور پھر سرجری بھی کامیاب نہیں ہو سکی، لیکن PCB نے ہمیں ان کے برطانیہ سے تشخیص کرانے اور اس سلسلے میں ویزا لینے میں مدد فراہم کی. اور اب خبر ستاروں کی دنیا سے. ابھرتے ہوئے اداکار اور ماڈل خوشحال خان کی ڈیبیو رومانٹک کامیڈی فلم پوپی کی ویڈنگ کا ٹریلر جاری کر دیا گیا. رومانٹک کامیڈی فلم میں جہاں خوشحال خان ہیرو کے روپ میں دکھائی دیں گے، وہیں نازش جہانگیر ہیروئن کے طور پر نظر آئیں گی. ٹریلر سے اندیا ملتا ہے کہ فلم کی کہانی نہ صرف رومانٹک اور کامیڈی ہوگی بلکہ یہ خاندانی جذبات سے بھی بھری ہوگی. ابھرتے ہوئے اداکار اور ماڈل خوشحال خان کی ڈیبیو رومانٹک کامیڈی فلم پوپی کی ویڈنگ کا ٹریلر ریلیز کر دیا گیا. رومانٹک کامیڈی فلم میں جہاں خوشحال خان ہیرو کے روپ میں دکھائی دیں گے، وہیں نازش جہانگیر ہیروئن کے طور پر نظر آئیں گی. ٹریلر سے اندیا ملتا ہے کہ فلم کی کہانی نہ صرف رومانٹک اور کامیڈی ہوگی بلکہ یہ خاندانی جذبات سے بھی بھری ہوگی. ٹریلر میں دکھایا گیا کہ خوشحال خان بین الملک مزید زندگی گزار رہے ہوتے ہیں تو انہیں خاندان والے اچانک شادی کے لیے وطن بلا لیتے ہیں اور ان کی رضامندی اور انہیں دلہن دکھائے بغیر ان کی شادی طے کر دیتے ہیں. اسی طرح نازش جہانگیر کے خاندان والے بھی ان کی رضامندی کے بغیر ہی ان کی شادی طے کر دیتے ہیں. لیکن ٹریلر سے اندیا ملتا ہے کہ اگرچہ ہیرو ہیروئن کی شادی الگ الگ طے ہوتی ہے لیکن در حقیقت ان دونوں کی آپس میں شادی طے کی جاتی ہے، لیکن انہیں اس بات کا علم نہیں ہوتا. ٹریلر میں فلم کے تقریباً تمام مرکزی کرداروں کو دکھایا گیا ہے. فلم کی کہانی کنزا ضیاء اور عمار لاسانی نے لکھی، انہوں نے فلم کی ہدایت بھی دی ہے اور انہوں نے ہی اسے پروڈیوس کیا ہے. فلم کا ٹریلر جاری کرتے اس کا آئندہ ماہ 10 مئی کو ریلیز کرنے کا اعلان کیا گیا ہے. لڑکیوں اور بکریوں میں فرق ہوتا ہے، یہ نہیں کہ کہیں پہ جا کے باندھ دو. تب پوچھوں گی جب اماں ابا تیری شادی طے کریں گے بنا لڑکی دکھائے. تو پوکو جانتی نہیں. میں نے پوپے کے لیے لڑکی پسند کر لی. پوپے کے لیے لڑکی پسند کر لی ہے؟ امی کیا بول رہی ہے آپ؟ شادی کی تاریخ آج سے 4 ہفتے بعد کی طے ہو چکی. 4 سال بولنا تھا نا انہوں نے. امی 4 ہفتے. ساری کائنات لگے ہاں چوری ہے گا کلا پوپے دی شان وچ پنگڑا بابا ہو جا کلا. ساری پوپے کی شادی ہوگی طے. ابھی تک تو نیو بھابھی اولڈ بھابھی والا لوچا نہیں ختم ہوا باس. Just want you back with me as soon as possible. تیرے ماں پیو نے پتہ نہیں کیڑا ایٹم تیرے واسطے چن لے. شادی وادی نہیں چاہیے، کچھ بھی کر کے رکھوا دی. تو اس لڑکی سے شادی کے لیے ہاں کر دے، لیکن ایک شرط. مجھے آپ لوگ کی چوائس پر ہرگز اعتراض نہیں ہے، لیکن شادی سے پہلے میں اس لڑکی سے ایک بار ملنا چاہتا ہوں. پاگل ہو گیا کیا؟ نکاح سے پہلے تم لڑکی سے ملاقات تو کیا اس کا چہرہ بھی نہیں دیکھو گے. بہت نازک صورتحال ہے بھائی. تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ تو تم ہو وہ لڑکی جسے میں اور تم سے شادی شکل دیکھی تم نے اپنی؟ ہماری دوست ڈولی ہے. نہیں. ابے اندھی ہے، بہری ہے. ارے نہیں بھائی، ابے تم لڑکی چھپا کے کیوں رکھی ہے؟ مسئلہ پتہ کیا پوپے، تمہاری اپنی بھی سبھی. یہ تھی اب تک کی خاص خبریں. مزید خبروں اور نیوز اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے آپ دیکھتے رہیے پاک وطن TV.